आसमान पर गहरे और हल्के सुरमई बादल सुबह से ही छाए हुए थे। बादलों में कहीं कहीं सफेद बादल इंतहाई खूबसूरत दिखाई दे रहे थे। आज गर्मी की शिद्दत बादलों ने जज़ब की हुई थी, मगर गर्मी के सताए लोग बार बार आसमान की तरफ देखते, जैसे वो बारिश के मुंतज़िर हों। शाम होने को आई, मगर बारिश न हुई। इतने में सबीका की अम्मी ने उसे आवाज दी, सबीका, छत से कपड़े उतार लाओ, अब बारिश हो जाएगी। चिलें बादलों की तरफ उड़ाने भर रही हैं। सबीका ने मुस्कुराते हुए कहा, अम्मी, ये कैसी पेशीनगोई है जो चीलों से मंसूब है? उसकी अम्मी ने कहा, भाई, हमारे बुजुर्ग यही कहते थे और होता भी यही था। हमने तो कभी हर बात में साइंस नहीं ढूंढी थी। जैसे बड़ों ने कह दिया, मान लिया। तुम लोग तो हर बात पर साइंसी तस्दीक मांगते हो। अम्मी ने नई पौध का गिला किया तो सबीका हंसती हुई सीढ़ियां चढ़ने लगी। सबीका 3 बहनें और 1 भाई था। दोनों बड़ी बहनों की शादी हो चुकी थी। भाई की शादी यूरोप में हुई थी और वो वहीं रहते थे। सबीका एफए में पढ़ती थी। सबीका छत पर जाकर कपड़े समेटने लगी। साथ वाली छत पर खाला जुबैदा भी धो के फैलाए हुए कपड़े समेट रही थीं। उनका बेटा साहिर चारपाइयां बरसाती के नीचे खड़ी कर रहा था। साहिर स्मार्ट और शरीफ लड़का था। एक बैंक में मुलाजिम था, अकलौता था और अक्सर माँ के कामों में उसका हाथ बिठा देता था। सबीका ने खाला जुबैदा को सलाम किया। उन्होंने बड़े प्यार से वालेकुम अस्सलाम कहा। इतने में सबीका के गाल पर बारिश का कतरा गिरा तो खाला जुबैदा ने कहा, बारिश का पहला कतरा जिस कंवारी लड़की पर गिरे, उसकी शादी जल्द हो जाती है। सबीका ने शर्माते हुए इल्तिजाई अंदाज में कहा, उफ खाला। तो खाला ने हंसते हुए कहा, हमारी बड़ी बूढ़ियां तो यही कहती थीं। सबीका की नजरें गैर इरादी तौर पर बेख्तियार साहिर की तरफ उठी। वो सबीका की झींपती और शर्माती हालत से महजूज होते हुए मुस्कुरा रहा था। सबीका ने आखिरी कपड़ा रस्सी से खींचा और तेजी से सीढ़ियां उतरने लगी। सबीका ने अभी बरामदे में कपड़े लाकर रखे ही थे कि एकदम तेज बारिश शुरू हो गई। अम्मी ने तो जैसे मैदान ही मार लिया हो, बोली, देखा, मैं ना कहती थी। अम्मी की बात तो सच साबित हो गई। अब ध्यान खाला के जुमले में अटका हुआ था। उसने कहा, अम्मी, ये आप लोगों की बड़ी बूढ़ियां जो कहती थीं, वो सब सच होता है क्या? हमने तो यही माना है। अम्मी ने बड़े यकीन और शान से कहा। अब सबीका आईने के सामने खड़ी अपने सरापे को देखती हुई सीने पे हाथ रखे आती जाती सांसों की बेतरतीबी को काबू करने की कोशिश कर रही थी। आईने में उसे अपने चेहरे की बजाय साहिर का शरारत भरी मुस्कुराहट वाला चेहरा साफ दिखाई दे रहा था। उसे अपने कानों में शहनाइयों की आवाजें आने लगीं। ऐसे में उसने शर्मा कर अपने सुर्ख होते चेहरे को हाथों से छुपा लिया। अम्मी की आवाज पर वो बाहर आ गई। अम्मी बोली, आज तो जी चाह रहा कि पकौड़े बनाए जाएं। सबीका, तुम बेसन घोलो और तेल की कढ़ाई चूल्हे पर चढ़ा दो, मैं पकौड़े निकालती हूँ। अम्मी पकौड़े बना रही थीं। सबीका उनके करीब ही बैठ गई। पकौड़ों का पहला पूर निकाल कर अम्मी ने कहा, जाओ बेटा, ये अपनी खाला जुबैदा को दे आओ। वो भी कुछ खास बनाती हैं तो हमारे यहाँ ज़रूर भेजती हैं। सबीका ने शोकेस से एक खूबसूरत सी प्लेट निकाली। उसमें पकौड़े रख कर ढक कर ले जाने लगी तो लाइट चली गई। अम्मी ने कहा, पहले मोमबत्ती जला दो, फिर जाना। आज दिल की बेचैनी अजीब थी। उसे रुकना अच्छा नहीं लगा। बेजारी से बोली, ये बिजली भी मुसीबत है। जरा मौसम करवट लेता है, ये तमाशा करने लगती है। फिर कुछ रुक कर बोली, भाईजान कहते हैं यूरोप में कोई भी मौसम हो, बिजली नहीं जाती।
امی جان، بھائی جان سے کہیں ہمیں بھی باہر بلا لیں۔ ہائے ہائے سبیکا، ایک بجلی کیا گئی، تم نے تو پاکستان سے ہجرت کا منصوبہ ہی بنا ڈالا، امی نے بے دلی سے کہا۔ بادل خاصے گھنے تھے اور جم کے برس رہے تھے۔ ساحر کا دروازہ چند قدم پہ تھا۔ بارش سے بچنے کے لیے شیڈ کے نیچے سے گزرتے ہوئے بھی وہ کچھ بھیگ ہی گئی۔ دستک دی تو ساحر نے دروازہ کھولا، سامنے سبیکا کو دیکھ کر مسکرا دیا۔ گرے سوٹ پر کالے ڈاٹس اور سفید پھول بہت بھلے لگ رہے تھے۔ یوں لگتا تھا جیسے سبیکا نے موسم اوڑھ رکھا ہو۔ بھیگی اور شرمائی سبیکا اسے بہت پیاری لگی۔ سبیکا اس کی نظروں کی تاب نہ لاتے ہوئے سٹ پٹا گئی کہ وہ کیوں آ گئی۔ اس کا اور ساحر کا پہلے بھی بہت مرتبہ آمنا سامنا ہوا، مگر کوئی خاص بات نہیں ہوئی۔ آج بن بولے کوئی ایسی بات کہی اور سنی گئی کہ وہ گیلے کپڑوں پر دوپٹہ ٹھیک کرتی، خالہ زبیدہ کو آواز دیتی، اندر چلی گئی۔ جواب میں خالہ کی آواز آئی، پکوڑوں کی خوشبو آ رہی ہے۔ بھئی موسم بارش کا صحیح مزہ تو اسی میں ہے، سبیکا نے پلیٹ ان کے آگے کرتے ہوئے کہا۔ آپ بھی نوش فرمائیں، خالہ نے اسے صوفے پر اپنے قریب بٹھاتے ہوئے پیار سے کہا۔ جیتی رہو، اور ساتھ ہی ساحر کو آواز دی، ساحر پلیٹ لانا۔ میں لاتی ہوں خالہ، یہ کہہ کر سبیکا باورچی خانے میں گئی۔ بجلی کی آنکھ مچولی جاری تھی، بجلی پھر چلی گئی۔ ایک ہی لمحے میں ساحر اور سبیکا کے ہاتھ اکٹھے پلیٹ اٹھانے کو بڑھے۔ اندھیرے میں سبیکا کا ہاتھ ساحر کے ہاتھ میں آ گیا۔ اتنے میں آسمانی بجلی کی اتنی شدید گڑگڑاہٹ ہوئی کہ سبیکا کی ہلکی سی چیخ نکل گئی۔ ساحر نے غیر ارادی طور پر اسے تھام لیا۔ جتنی تیزی سے یہ سب ہوا، اس سے زیادہ تیز جھٹکے سے سبیکا پیچھے ہٹی اور ساحر بھی پرے ہو گیا۔ سبیکا پلیٹ لیے بغیر تیزی سے باہر نکلی اور خالہ کے آواز دینے پر رکے بغیر یہ کہتی گھر چلی گئی کہ پلیٹ پھر لے جاؤں گی۔ سبیکا کے جانے کے بعد ساحر اپنے ہاتھ کو دوسرے ہاتھ سے سہلاتا رہا اور اپنی باہوں میں سبیکا کے حیا سے تمتماتے چہرے کو سوچتا رہا۔ لاج سے گھبرا کر جاتی سبیکا اسے بڑی اچھی لگی۔ گھر آ کر بستر پر لیٹنے تک ایک عجیب سی کیفیت سبیکا کی روح میں سمائی ہوئی تھی۔ اسے ساحر کی قربت کا احساس بھول نہیں رہا تھا۔ اس نے اپنے آپ کو سمجھایا کہ یہ سب غلط ہے، وقتی جذبات ہیں، مجھے سنبھلنا ہوگا، اور آخر کار وہ ہر خیال جھٹک کر نیند کی آغوش میں چلی گئی۔ ادھر ساحر اپنی باہوں میں سہمی ہوئی سبیکا کے دل کی دھڑکنوں کو صاف سن چکا تھا۔ وہ ساری رات سو نہ سکا۔ سبیکا کالج سے واپس آئی تو خالہ زبیدہ گلی کی اور عورتوں کے ساتھ ریڑھی والے سے سبزی خرید رہی تھیں۔ سبیکا نے ان سب کو سلام کیا اور اندر چلی گئی۔ اتنے میں باہر موٹر سائیکل کی آواز آئی۔ یہ ساحر تھا جو آج خلاف معمول جلدی گھر آ گیا تھا۔ ساحر نے موٹر سائیکل گھر کے اندر کرتے ہوئے امی کو جواب دیا، طبیعت ٹھیک نہیں ہے۔ اللہ خیر ہو، یہ کہتی خالہ اندر چلی گئی۔ یہ سبیکا نے بھی سنا۔ جانے آج وہ ساحر کی طبیعت کے لیے فکر مند کیوں ہو رہی تھی؟ وہ جاننا چاہتی تھی کہ ساحر کو کیا ہوا۔ سبیکا نے امی کو بتایا تو وہ بولی، مجھے جا کر خیریت کی خبر لینی چاہیے۔ امی یہ کہتی ساحر کے گھر چلی گئیں۔ امی کے آنے تک سبیکا بے چینی سے صحن میں پھرتی رہی۔ اسے اپنی اس حالت پر خود حیرت ہو رہی تھی۔ امی نے آ کر بتایا کہ وہ کہتا ہے کہ کچھ خاص نہیں، ساری رات سو نہیں سکا جس کی وجہ سے شدید سر درد ہے۔ آج کل ساحر سبیکا کے بارے میں بہت سوچنے لگا تھا۔ اس نے محسوس کیا وہ اسے اچھی لگنے لگی ہے۔
اس کا حیا سے سرخ ہوتا چہرہ، نظریں جھکانا، پلکیں گرانا، شرمانا اسے بھا گیا تھا۔ اسے سبیکا کی ایک اور بات بھی پسند آئی کہ وہ چھت پر بلا مقصد چڑھ کر ادھر ادھر تانک جھانک نہیں کرتی اور نہ ہی باہر کے دروازے پر آ کر کھڑی ہوتی ہے، جبکہ ساحر کے گھر کے سامنے جو لڑکی رہتی تھی وہ چھت پر بھی چڑھی رہتی اور دروازے پر بھی آ کھڑی ہوتی اور جان بوجھ کر دعوت حسن دیتی، مگر ساحر کو اس کی بے حیائی پر گھن آتی تھی۔ سبیکا بھی ساحر کو دل ہی دل میں چاہنے لگی تھی۔ ایک دن دل کے ہاتھوں مجبور ہو کر سبیکا نے ساحر سے اظہار محبت کے لیے ایک خط اس کے نام لکھا، مگر پھر اس کے اندر سے سبیکا بولی، پاگل، یہ کیا کرنے جا رہی ہو؟ اس طرح تم ساحر کی نظروں میں گرو یا سماؤ۔ مگر سوچو سبیکا، کیا تم ساحر کی ایک مسکراہٹ پر، اپنی ماں کی برسوں کی ممتا بھری مسکراہٹ جو تمہیں دیکھ کر آتی ہے، اسے قربان کر دو گی؟ ساحر کی باہوں میں چند سیکنڈ کے احساس پر تم اپنے بھائی کی غیرت داؤ پر لگا دو گی، جو تمہیں بچپن میں گود میں اٹھائے پھرتا رہا؟ ساحر جس سے کوئی تعلق نہیں، اس کی خاطر بیٹی کے رشتے کی وفا بھلا دو گی؟ دل و دماغ کی جنگ میں اس نے سوچا کہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے بیٹی کو رحمت کہا ہے، یہ خط دیکھ کر میں رحمت سے زحمت نہیں بننا چاہتی۔ اس خیال کے آتے ہی سبیکا کے ڈگمگاتے قدم سنبھل گئے۔ اس نے ایک باوقار سوچ کے ساتھ خط کو پھاڑ کر کوڑے میں پھینک دیا۔ ادھر ساحر بھی سبیکا کو اپنے دل کی دھڑکنوں کا پیغام دینا چاہتا تھا۔ اس نے سوچا کہ وہ آتے جاتے سبیکا سے سب کچھ کہہ دے گا، مگر وہ ایسا نہیں کر پایا، کیونکہ ایسا اظہار تو وہ کرتے ہیں جو عزت نہیں کرتے، بس دل بہلاتے ہیں۔ اس نے سوچا کہ مجھے اپنی امی سے بات کرنا چاہیے، وہ ایک سمجھدار اور چاہنے والی ہستی ہیں، وہ میرے جذبات کو سمجھیں گی اور میرے لیے جو مناسب ہوگا وہی کریں گی۔ چنانچہ اس نے اپنی امی سے اپنی پسند کا اظہار کر دیا۔ زبیدہ بیگم نے بیٹے کا ماتھا چوم لیا۔ ایک تو یہ خوشی کہ اب وہ اکثر ساحر سے شادی کرنے کا ذکر کرتی تھیں، ان کی مراد پوری ہوئی۔ دوسرا، ان کو فخر حاصل ہوا کہ زندگی کا سب سے بڑا فیصلہ بیٹے نے ماں کے اعتبار پر چھوڑا ہے۔ رات زبیدہ بیگم نے ساحر کے ابو سے اس سلسلے میں بات کی تو انہوں نے گہری سوچ میں ڈوبتے ہوئے کہا، سبیکا اچھی لڑکی ہے، مگر اگر خاندان میں ہی رشتہ ساحر کا ہوتا تو بہرحال تم کیا کہتی ہو؟ زبیدہ بیگم نے کہا، آج کے دور میں جب لڑکیاں تک بے باک ہو چکی ہیں، ہمارے بیٹے نے کوئی غلط قدم نہیں اٹھایا، ہمارا مان نہیں توڑا، تو ہمیں اس کے مان کو نہیں توڑنا چاہیے۔ ٹھیک ہے بیگم، آپ سبیکا کی امی سے بات کر کے دیکھیں۔ دوسرے دن سبیکا کالج سے آئی تو خالہ زبیدہ امی کے ساتھ کوئی راز و نیاز کی باتیں کر رہی تھیں۔ کیا باتیں ہو رہی ہیں وہ سننے کو بے چین ہو رہی تھی۔ خالہ زبیدہ یوں تو اسے بہت پیار کرتی تھیں، لیکن آج جب انہوں نے گلے لگا کر سر ماتھا چوما، دعائیں دیں، تو سبیکا کو کچھ نیا پن لگا۔ خالہ کے جانے کے بعد امی نے بتایا کہ وہ ساحر کے لیے تمہارا ہاتھ مانگنے آئی تھیں۔ بے اختیار سبیکا پوچھ بیٹھی، آپ نے کیا کہا؟ امی نے حیرت سے سبیکا کو دیکھا، پھر کسی شرارتی سہیلی کی طرح اسے سمجھتے ہوئے بولی، میں نے منع کر دیا۔ سبیکا سمجھ گئی کہ امی تنگ کر رہی ہیں اور وہ ان کے گلے لگ گئی۔ امی بولی، میں نے کہا مجھے تو اعتراض نہیں، تم سے پوچھ لوں اور اپنے بیٹے یاسر سے فون کر کے مشورہ کر لوں۔ سبیکا نے شکر کا سانس لیا کہ اس نے خط پھاڑ دیا تھا، عزت بھی رہ گئی اور اسے اس کی چاہت بھی مل رہی ہے۔
इतने में फोन की घंटी बजी। सबीका ने फोन उठाया। दूसरी तरफ उसका भाई यासिर था। इस वक्त उसका फोन गैर मुतवक्को था, क्योंकि वो रात गए फोन किया करता था। उसने सोचा शायद तकदीर मुझ पर ज्यादा ही मेहरबान है। चंद बातें करके सबीका ने फोन अम्मी को दे दिया, बल्कि हमेशा की तरह स्पीकर ऑन कर दिया ताकि वो भी बातें सुने। हालचाल पूछकर अम्मी ने कहा, अच्छा हुआ यासिर, तुमने फ़ोन कर लिया। मैंने तुमसे एक मशवरा करना है। अम्मी, मैंने भी आपसे बहुत ज़रूरी बात करनी है, इसीलिए इस वक्त फ़ोन किया, यासिर ने जवाब दिया। माँ की ममता परेशान हो गई। कहा, बेटा बताओ क्या बात है। यासिर कहने लगा, अम्मी, जाहिदा के घर वाले चाहते हैं कि जाहिदा के भाई की शादी सबीका के साथ कर दी जाए। जाहिदा की भी यही ख्वाहिश है। अम्मी बोली, बेटा, एक तो शौकत कोई काम वाम नहीं करता, दूसरे ये तो वट्टा सट्टा हो जाएगा, जिसकी वजह से दोनों घराने तकलीफ में ही घिर जाते हैं। अम्मी इस रिश्ते के जिक्र से तकलीफ में आ गई थी। उनका चेहरा बुझ सा गया। यासिर बोला, अम्मी मैं जानता हूँ, कई महीनों से टाल रहा था, बल्कि इनकार कर दिया था, मगर अब बात बढ़ चुकी है। जाहिदा जिद लगाए बैठी है। उसने धमकी दी है कि वो मेरे बच्चों सुलेमान और सौबिया को मुझसे छीन लेगी और मुझे छोड़ देगी। मर्द होते हुए भी यासिर की अजियतनाक रिंधी हुई आवाज से अम्मी और सबीका तकलीफ में आ गईं। अम्मी ने सबीका की तरफ देखा। थोड़ी देर पहले जिस चेहरे पर उन्होंने हया की सुर्खी के साथ खुशी की चमक देखी थी, वो मुरझाकर पीला पड़ गया था। अम्मी ने फोन का स्पीकर बंद कर दिया। सबीका उठकर अपने कमरे में जाना चाहती थी, मगर इस अचानक दिल दहला देने वाले मामले ने उसकी हिम्मतें तोड़ दी थीं। अम्मी फोन बंद करके उसके पास आ गईं और उसने अपना सर अपनी माँ की गोद में रख दिया और आंसू अम्मी के दामन पर गिरने लगे। अम्मी ने साहिर की अम्मी से कहा कि यासिर अपने काम की परेशानी में है, इसलिए बात नहीं हो पा रही। उन्हें समझ नहीं आ रही थी कि सबका दिल वो कैसे तोड़ दें। सबीका भी चुप चुप रहने लगी थी और अम्मी अल्लाह से मदद मांगती रहती। एक दिन खाला जुबैदा उठकर वापस गईं तो सबीका ने शिकायत भरे लहजे में इल्तिजा करते हुए अम्मी से कहा, अम्मी आप खाला जान को इनकार कर दें, प्लीज उन्हें तसल्लियां ना दें। इस तरह उम्मीद बंधी रहेगी और बाद में वो ज्यादा टूटेंगी। अम्मी ने बेटी को तसल्ली देना चाहिए। बेटी, मैं जाहिदा से बात करूंगी, उसे समझाऊंगी। सबीका ने अम्मी के गले लगकर उनके कंधे से अपना मुंह दूसरी तरफ करके कहना शुरू किया, अम्मी आप जाहिदा भाभी से कुछ नहीं कहेंगी। अम्मी, जिसने शौहर की बात नहीं मानी वो आपको इज्जत देंगी। यासिर भाई कई महीने मेरे प्यार में उन लोगों को इनकार करते रहे, अब भी उन्होंने कोई फैसला नहीं सुनाया। अपने हालात, अपने दुख अपनी माँ को बताए हैं। भाईजान का घर, उनके बच्चे दांव पर लगे हैं, वो फिर भी मेरे लिए उन्हें इनकार करते रहे हैं। मेरी तो अभी कोई अमली जिंदगी शुरू ही नहीं हुई। भाई का तो बसा बसाया घर उजड़ने पे आया हुआ है। क्या मैं इतनी खुद गरज बहन हूं जो अपने भाई की खुशियों के मज़ार पर अपनी खुशियों का महल खड़ा कर ले? ये कहते कहते सबीका के मोटे मोटे मुसलसल आंसू अम्मी के कंधे को भिगो रहे थे। इन आंसुओं की तपिश के साथ अम्मी ने सबीका के लहजे में एक ठहराव और मजबूती महसूस की, जो ये बता रही थी कि हालात बेटियों को लम्हों में समझदार और बाहिम्मत बना देते हैं। कितनी देर तक माँ बेटी यूं ही गले लगे रोती रही,
جب آنسوؤں کا بوجھ کچھ ہلکا ہوا تو سبیکا نے بھائی کا نمبر ملا کر فون امی کو پکڑا دیا۔ آپ ہمارے چینل سنو ذرا کو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن پہ کلک کریں، ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں اور کامنٹ میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں۔ شکریہ۔